बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा डियर व्यूवर्स, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। जी बेटा, आप देख रहे हैं बुखारी स्टडी फिशियस। मैं हूं असगर बुखारी। आज बेटा हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं, ये हमारा मौजू जो है वो हर दौर का मौजू है। हर दौर में ये मज़मून जो है वो अपनी अहमियत का हामिल रहा है, चाहे वो 1980 हो, 1990 हो, 2000, 2010, 2020, 2021 और 2022 और आगे 2025 या 2030। तो इस मौजू की अहमियत जो है वो रोज़ बरोज़ जो है बढ़ती चली जाएगी। हमारा आज का मौजू है कौमी यकजहती, वक्त की अहम ज़रूरत। ठीक है बेटा, तो आज हम इस पर बात करने जा रहे हैं। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि अगली वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले बेटा हम मौजू का तारुफ देखेंगे। दो लफ्ज़ है बेटा, एक है यकजहती और एक है कौम। यकजहती क्या है? आपस में मुत्तहिद और इकट्ठे होकर ज़िंदगी बसर करना। आपस में मुत्तहिद और इकट्ठे होकर ज़िंदगी बसर करना, ये बेटा यकजहती है। और कौमी यकजहती जब हम कहेंगे तो इसका मतलब क्या होगा? तमाम कौम के अफराद यकजान हो जाएं और उनमें किसी एतबार से कोई तफरीक ना हो। उनमें किसी एतबार से कोई तफरीक ना हो। ये असल में हमारे मौजू का तारुफ है। हम देखते हैं कि कौमी यकजहती के बारे में इस्लाम क्या कहता है और उसके बाद फिर आगे इसके जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, जो इसके अहम जो इसकी हेडिंग्स हैं, उसको हम इंशाल्लाह साथ साथ लेके चलते जाएंगे। जी बेटा, आपको पता है कि नबी अकरम नूर मुजस्सम रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुअज़्ज़मा से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने आकर यहाँ पर एक इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाक मदीना किया, जिसमें यहूदी और ईसाई और दीगर जो ट्राइब्स थे उनको साथ में मिला लिया। और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एज अ हेड ऑफ द स्टेट एंड एज अ लीडर ऑफ द स्टेट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दरमियान एक मुआहदा भी किया और मुआहदा करके वहां पर एक इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस्लाम में रियासत का तसव्वुर तो है, इस्लाम में रियासत का तसव्वुर तो है, और इस्लाम का जो नजरिया कौमियत है वो क्या है उस पर हम अभी आगे चल के बात करते हैं। मदीना में इस्लामी रियासत यानी इस्लाम में रियासत का तसव्वुर तो है, अब आगे इस्लामी नजरिया कौमियत। ये बेटा एक बड़ा कॉन्ट्राडिक्टिव और बड़ा एक्सप्लेनेटरी और बड़ा तफसील तलब जो है ये मौजू है। मैं इस पर मुख्तसर 1-2 मिनट में बात कर देता हूँ ताकि जो है कोई तशनगी जो रहेगी वो तो फिर इंशाल्लाह शायद किसी और मौजू में मैं कभी बात करूँ इंशाल्लाह। बड़ा एक्सटेंसिव टॉपिक है ये। इस्लाम का जो नज़रिया कौमियत है ये दीगर अक़वाम की तरह नहीं है, दीगर मुल्कों की तरह नहीं है। इसमें मदीना मुनव्वरा में रहने वाला एक जो मुसलमान है और जो है हिंदुस्तान के बिल्कुल आखिरी कोने में रहने वाला जो मुसलमान है वो दर हकीकत उस कौम का फ़र्द है, उस कौम का फ़र्द है। इस्लाम जो जुग्राफियाई हुदूदो क़यूद का पाबंद नहीं है। हाँ, जहाँ पर इस्लामी हुकूमत होगी, जहाँ पर इस्लामी हुकूमत होगी वो एक हदबंदी तो है, लेकिन इन हुदूदो क़यूद का इस्लाम पाबंद नहीं है। इस पर मैं एक वीडियो इंशाल्लाह बनाऊंगा। इसमें बहुत ज़्यादा वर्किंग की भी ज़रूरत है कि इस्लाम का नज़रिया कौमियत, इसमें बड़ा कॉन्फ्लिक्ट भी रहा है बिलखुसूस सब कॉन्टिनेंट में। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जो नज़रिया कौमियत पेश किया वो क्या था और उनके अगेंस्ट जो लोग थे उस वक्त जिन्होंने अपना नज़रिया कौमियत पेश किया वो क्या था, इस पर इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि मैं एक वीडियो जो है अपलोड करूँ, लेकिन उसमें मुझे थोड़ा सा टाइम भी चाहिए और थोड़ी सी हिम्मत भी चाहिए। जी बेटा, तो इस्लामी नज़रिया कौमियत मैंने एक मुख्तसर बात की है, क्या कहते हैं उसको, समंदर को गूजे में बंद करने की कोशिश की। इंशाल्लाह इसकी डिटेल बाद में बात करेंगे। अच्छा बेटा, इस्लाम जो है वो हुकूमत और मसावात का मजहब है। इस्लाम में भाईचारा है, मसावात है, ये मसावात का मजहब है। जैसे मैंने पहले एक वीडियो में बताया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक यहूदी और एक मुनाफिक आए और दोनों ने आकर अपना एक मुकदमा पेश किया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुकदमा सुना और सुनने के बाद आपने यहूदी के हक में फैसला दे दिया। सेकंड ईयर में जो आपने मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अजीज़ पढ़ा है उसके अंदर भी आपने देखा कि मुसलमा शायद बिन अब्दुल मलिक उसका और ईसाइयों का आपस में कॉन्फ्लिक्ट था और हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फैसला जो है वो मुसलमा बिन अब्दुल मलिक के ख़िलाफ़ जो है वो दिया।
تو اسلام بیٹا اخوت اور مساوات کا مذہب ہے. پاکستان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یاد رکھیں نظریہ پاکستان کی سالمیت کی بنیاد ہے. آپ جتنے مرضی کوشش کرتے پھریں پولیٹیکل پارٹیز اور دیگر جو ادارے ہیں جو نظر نہیں آتے اور یہ سارے معاملات جو مرضی کر لیں، پاکستان کی سالمیت جو ہے وہ نظریہ پاکستان ہے. اور نظریہ پاکستان کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یاد رکھیں بیٹا، اور دیگر جو لوگ ہیں جو ٹیچرز یا دیگر جو ویورز ہیں وہ یاد رکھیں، چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں، چاہے وہ ریلیجیس پارٹیز ہوں، چاہے وہ ہم ہوں، عام لوگ ہوں، ہم سب جتنا اس نظریے سے دور ہوتے چلے جائیں گے نا اتنا ہی ذلیل و رسوا ہوتے چلے جائیں گے. اور جتنا اس نظریے کے قریب اور اس پر پابند ہوتے چلے جائیں گے اتنا ہی انشاءاللہ ہمیں عروج اور ترقی ملتی چلی جائے گی. اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. اچھا، اب بڑی عجیب سی بات ہوتی ہے، میں آپ چونکہ ذرا تھوڑا سا ویڈیو کا ذرا ٹائم بھی ذرا دیکھنا ہوتا ہے. جو انٹرنیشنل کمیونٹیز ہیں جتنا ہم نظریے کے قریب جائیں گے وہ ہمیں کہیں گے یہ دقیانوس ہیں، یہ فنڈامنٹلسٹ ہیں، یہ کنزرویٹیوز ہیں، یہ شدت پسند ہیں اور یہ پتہ نہیں اور کیا کیا کچھ اس قسم کے. لیکن یاد رکھیں کہ ملک میں معاشی بحران، عدم استحکام، قومی عدم یکجہتی کے اسباب اور جتنی بھی یہ ساری چیزیں ہیں یہ اصل میں نظریہ پاکستان سے دوری کا سبب ہے. اس پر آپ بہت زیادہ مٹیریل لکھ سکتے ہیں. میں نے کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کر دی ہیں. پاکستان بیٹا ایک جمہوری ملک ہے، ڈیموکریٹک اسٹیٹ ہے، اس لیے اس میں جمہوری اقدار کا ہونا ضروری ہے. اس پر انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کبھی کوئی بات کروں انشاءاللہ کہ جمہوریت اور خلافت. اس پر ویسے بہت سارے لوگوں نے باتیں کی ہیں، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اس پر بات کرتے رہے ہیں، جو جماعت اسلامی ہے اس کا اس پر موقف رہا ہے کہ جمہوریت اور خلافت پر. تو انشاءاللہ میں کچھ بہت ساری چیزوں کو دیکھ کر تو کوشش کروں گا کہ 15 to 20 منٹس میں اپنا ایک مطمع نظر ایک پیش کروں تاکہ جو ہے نا ہمیں تھوڑا سا اندازہ ہو جائے کہ جمہوریت، لیکن اس وقت کی جو جمہوریت ہے ہم اس کے بھی مخالف نہیں ہیں. یہ جو لولی لنگڑی چل رہی ہے اگر اس کو ہی بہترین طریقے سے چلایا جائے تو الحمدللہ ہم بہت زیادہ آگے بڑھ سکتے ہیں. اگر اس کو ہی لویلٹی کے ساتھ، ذمہ داری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ میرا بیٹا چلایا جائے تو اس کے بھی بہت سارے اچھے اثرات مل سکتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس کے بعد بیٹا قومی یکجہتی اور جمہوریت یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں. اگر جمہوریت ہوگی تو پھر قوم بھی متحد ہوگی، جمہوریت نہیں ہے تو قوم بھی متحد نہیں ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے، تاکہ آپ نے کچھ اور ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی اور آپ نے کہا ہوگا سر ادھر تو آپ نے کہہ دیا کہ جمہوریت جو ہے، بھائی میں اصل جمہوریت کی بات کر رہا ہوں، یہ سیاسی فرقہ بندی کی بات نہیں کر رہا. یہ دیکھیں ذرا یہاں پر آپ غور سے دیکھیں، سیاسی فرقہ واریت اور سیاسی انتہا پسندی کی میں بات نہیں کر رہا، میں ایسی پولیٹیکل ریلیجیس پولیٹیکل سینس کی بات کر رہا ہوں کہ جو اسلام نے ہمیں بتائی ہے، جس میں ایک بندہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا شخص ممبر پر بیٹھا ہوا ہو اور ایک شخص کھڑا ہو جائے اور کہے جناب آپ بعد میں بات کیجیے گا، پہلے یہ بتائیں کہ یہ جو چادریں آئی تھیں اس میں آپ نے جو ہمیں چادریں دی ہیں یا ہمارا تہمت بنتا تھا یا ہماری قمیض بنتی تھی، تو آپ بتائیں آپ نے یہ دونوں کیسے بنا لیا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ میرا بیٹا اس کا جواب دے گا. تو عبداللہ بن عمر نے کہا، اس نے کہا میں نے اپنی چادر جو ہے اپنے والد محترم کو دے دی ہے. میں اس جمہوریت کی بات کر رہا ہوں بیٹا، سمجھائی بات کی؟ تو جمہوریت اور جو قومی یکجہتی ہے یہ لازم و ملزوم ہے کہ ایک جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے وہ ایک عام آدمی کے سامنے بھی جو ہے وہ جواب دے سکتا ہے. بہت ساری باتیں ہیں بیٹا، بندہ پھر کیا اس میں اور کتنی باتیں بندہ کرے. تو یہ دونوں لازم ملزوم ہے بیٹا. پاکستان میں مختلف مذاہب کے لوگ ہیں، اس میں بیٹا ہندو بھی ہیں، اس میں سکھ بھی ہیں، اس میں عیسائی بھی ہیں، تو مختلف مذاہب کے لوگ ہیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں، اور دیکھیں جو یہاں پہ غیر مذاہب کے جو لوگ رہتے ہیں بیٹا ان میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. یاد رکھنا ہے آپ نے، دو قسم کے. ایک ہوتے ہیں بیٹا ذمی، زال کے ساتھ. ایک کیا ہوتے ہیں بیٹا؟ ایک ذمی ہوتے ہیں اور ایک حربی ہوتے ہیں. ذمی وہ ہوتے ہیں کہ جن کے جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت ہیڈ آف دا اسٹیٹ جو اسلامی اسٹیٹ ہوتی ہے اس کے ذمے ہوتی ہے اور وہ ان کے جان و مال کی حفاظت کرتے ہیں. اب دوسرے جو غیر مسلم ہیں وہ ہیں حربی. حربی وہ ہوتے ہیں کہ جو اس ملک کے اندر رہتے ہوئے اس ملک کے نظام کے خلاف، اس کے آئین کے خلاف
उस मुल्क के खिलाफ इंतशार व इख्तिलाल का सबब बनते हैं, मुआनदाना कार्रवाइयों में पाए जाते हैं। तो इस किस्म के लोग जो हैं उनका कला कमा करना और उनको जड़ से उखाड़ देना या उनको उस मुल्क से बदर कर देना ये ज़रूरी है, वरना भी क्या होगा, वो रियासत के अंदर एक रियासत बन जाएगी जिससे जो है वो रियासत अपना काम नहीं कर पाएगी। यही हुआ, गौर से सुनना मेरी बात, यही हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यहाँ पे मैंने आगे एक बनाई है एक हेडिंग कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद व नसारा को मदीना में रहने की इजाज़त दी। वो रहे 3-4 साल तक वो रहे, लेकिन उसके बाद जब उनकी कार्रवाइयाँ ऐसी हुई कि जो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़, रियासत मदीना के ख़िलाफ़, मुआहदात रसूल के ख़िलाफ़ जब हुई, तो फिर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि मदीना छोड़ दो। और हालांकि उनको कत्ल नहीं किया, याद रखें मेरा बेटा, उनको कत्ल नहीं किया, कत्ल नहीं किया, हुजूर को कत्ल करने का उन्होंने मनसूबा बनाया यहूदियों ने, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत लिल आलमीन ही देखिए, सरकार ने फरमाया कि निकल जाओ यहाँ से, क्योंकि तुमने मुआहदात का पास नहीं किया। तो हुजूर ने उनको फिर वहाँ से निकाल दिया। फिर वो खैबर में चले गए। खैबर में जाकर भी उनको सुकून नहीं आया, वहाँ पर भी वो अपनी इन मुनाफिकाना और मुआनदाना और इंतशाराना कार्रवाइयों में भी मसरूफ़ रहे। फिर खैबर के मौके पर फिर मौला अली मुर्तज़ा शेर खुदा मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके दस्ते मुबारक पर अल्लाह ताला ने फिर मुसलमानों को फतह और कामयाबी अता फरमाई। बात समझ आ रही है मेरा बेटा? तो ये थोड़ी सी एक्सटेंसिव बातें हो जाती हैं, वीडियो भी लेंथी हो जाती है, मुझे भी थोड़ा सा एहसास तो होता है, लेकिन क्या करें कि बातें कुछ ऐसी होती हैं कि जिनको करना बड़ा ज़रूरी होता है, जिनको समझाना बड़ा ज़रूरी होता है। जी बेटा, तो पाकिस्तान में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग हैं, बात इसमें समझ आ गई है, ज़िम्मी और हरबी, ज़िम्मी और हरबी। उसके बाद बेटा इस्लाम जो है इसने रंगो नस्ल, ज़ातो बात और लिसानी और इलाकाई तासुब का खात्मा किया है। इस्लाम ने जो है बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी, इस पर मेरी एक वीडियो मौजूद है, आप इसको देखेंगे इंशाल्लाह आपको उसमें बड़ा लुत्फ़ आएगा। इस्लाम ने बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की किस हद तक इजाज़त दी है और उसकी हुदूद व क़ुयूद क्या है, किसको वो मनसब तफवीज़ किया है, इस पर सारी बातें जो है उसमें मैंने की हैं। आप उसको देखिएगा, इंशाल्लाह बड़ा आपको फ़ायदा होगा। तो इस्लाम ने रंगो नस्ल, ज़ात पात, लिसानी और इलाकाई तासुब का खात्मा किया है। अब जमहूरी रियासत जिसमें हम रह रहे हैं पाकिस्तान बेटा, इसमें जमहूरी रियासत में जो हुकूक है वो कौन से होते हैं? मजहबी आज़ादी का हक। किसका हक बेटा? मजहबी आज़ादी का। अच्छा, ये जो मजहबी आज़ादी है ये मुसलमानों को मजहबी आज़ादी का हक नहीं है कि मुसलमान जनाब चाहें तो वो छोड़कर कोई और मजहब इख्तियार कर रहे हैं, नहीं। क्यों कि वो कवानीन जो है वो इस्लाम ने फाइनल कर दिए हुए हैं। ये मजहबी आज़ादी से मुराद बेटा जो गैर मुस्लिम हैं उनको अपने जो रिवायात और रसूम हैं, जो रिचुअल्स हैं, उनको अदा करने की इजाज़त होती है ताकि वो अपनी मजहबी जो है वो इबादत को वो अपना कर सकें। उसके बाद बेटा हक़ मसावात जमहूरी हुकूमत देती है, हक़ आज़ादी देती है। ये कौमी यकजहती से मिली हुई चीज़ें हैं। अगर ये चीज़ें नहीं मिलती उनको तो फिर कौम में यकजहती पैदा नहीं हो सकती, कौम इंतशार, ये हम असबाब में जाके बात करेंगे। हक़ मसावात उनको देती है जमहूरी रियासत, हक़ आज़ादी देती है, हक़ तालीम देती है, हक़ सकाफ़त देती है, जायदाद के हकूक़ देती है कि वो अपनी जायदाद बना सके, दस्तूरी मामलात में मुखालफत के हकूक़। अगर कोई कानून या आइन ऐसा बनता है कि जो उनके इन हकूक़ के ख़िलाफ़ जाता हो तो जमहूरी रियासत उनको ये इजाज़त देती है कि वो एक जमहूरियत कानून और आइन में रहकर एक मुखालफत कर सकें, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर सकें, वो अदालतों में जा सकें। तो ये जमहूरी रियासत में हकूक़ हैं और ये खूबसूरती है जमहूरी रियासत की। अच्छा, इसके साथ बेटा रियासत मदीना में यहूद व नसारा की मैंने आपके सामने बात कर दी, लेकिन आप ये बात आपने ज़रा गौर करनी है, इस पर ध्यान करना है आपने कि रियासत मदीना में यहूद व नसारा को रहने की इजाज़त तो थी, यहूद व नसारा को रहने की इजाज़त तो थी, लेकिन नबी अकरम नूर मुजस्सम रहमत लिल आलमीन ताजदार ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर मुसैलमा कज़्ज़ाब जो झूठा नबी था उसकी सरकोबी के लिए सहाबाए किराम को मुतय्यन किया था। और रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल बा कमाल के बाद सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फिर ये स्टेप उठाया और मुसैलमा कज़्ज़ाब की सरकोबी के लिए सहाबाए किराम का जो बदरी सहाबा थे, सारे सहाबा सबको आपने जो है उस पर रवाना किया, जिसमें शायद 1400 के करीब सहाबा जो है वो उन्होंने जामे शहादत नोश फरमाया, जिसमें 700 जो है वो हुफ़ाज़ भी थे। तो ये इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान की रियासत में
غیر مسلموں کے حقوق تو ہیں، لیکن جو ختم نبوت کے غدار ہیں، جو ختم نبوت کے دشمن ہیں جیسا کہ قادیانی، ان کو جو ہے اقلیت تصور نہیں کیا جاتا، بلکہ ان کو تو اسلامی ریاست کو یہ چاہیے کہ ایسے لوگوں کو یا تو ان کا کلا کما کرے یا بھی ان کو ملک بدل کر دے۔ اب میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ نے میری بات پہ غور کرنا ہے۔ کیا برطانیہ میں کوئی شخص جھوٹا نبوت کا دعویٰ کر کے اور خود کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ڈکلیئر کر کے، تو کیا برطانیہ میں کوئی شخص رہ سکتا ہے؟ مجھے بتائیں کوئی رہ سکتا ہے؟ نہیں رہ سکتا۔ تو پاکستان جیسی ایک اسلامی ریاست میں ہاؤ از اٹ پاسبل کہ یہاں پر لوگ مرزا قادیانی کو جو ہے وہ نبی مانیں اور اس کے باوجود وہ پاکستانی ریاست میں رہیں؟ یہ اسلامی ریاست ان کو بالکل اجازت نہیں دیتی کہ اسلامی ریاست میں اس قسم کی خباثت کرنے والے افراد جو ہیں وہ رہیں۔ لہٰذا اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کے حقوق ہیں، لیکن قادیانیوں کے کوئی حقوق نہیں ہیں، قادیانیوں کے کسی قسم کے کوئی حقوق نہیں ہے۔ اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے میرا بیٹا۔ آپ مضمون لکھتے ہوئے چاہے اس کو نہ لکھیں، وہ ایک الگ بات ہے، ظاہر بات ہے آپ نے نمبر شمبر لینے ہوتے ہیں، وہ سارے معاملات ہیں، لیکن میں بینگ اے ٹیچر، بینگ اے انسٹرکٹر، یہ میری ایک وصف یا میری ایک ذمہ داری ہے کہ میں اس پر بات کرتا اور آپ کو لازمی بتاتا۔ جی بیٹا، قومی یکجہتی کے مشترک عناصر کون سے ہیں؟ مذہب ہے بیٹا، مذہب قوم کو اکٹھا کرتا ہے، جغرافی حد بندی لوگوں کو اکٹھا کرتی ہے، مشترک زبان لوگوں کو اکٹھا کرتی ہے، مشترک روایات لوگوں کو اکٹھا کرتی ہیں۔ ذاتی مفادات کو اگر قومی مفادات پر ترجیح نہ دی جائے تو اس سے بھی جو ہے قومی یکجہتی آگے بڑھتی ہے۔ قومی عدم یکجہتی کے اسباب کیا ہیں؟ بڑی توجہ کے ساتھ عالمی طاقتوں کے مضمون ممائن میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، صرف میں اس کی ہیڈنگز آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ عالمی طاقتوں کے مضمون عزائم، ظاہر بات ہے پاکستان تو پہلے دن سے ہی لوگوں کی آنکھوں میں ایک جو ہے وہ خار بن کر جو ہے وہ پھرتا ہے۔ تو مضمون عالمی جو مضمون طاقتیں ہیں، طاقتیں جو ہیں ان کا جو مضمون مقاصد ہیں وہ بھی قومی یکجہت میں عدم یکجہتی کا سبب بنتی ہیں۔ سب سے نمبر 1 میں نے اس کو لکھا ہے۔ اس کے بعد بیٹا دشمن ممالک کی تخریبی کارروائیاں، ظاہر بات ہے دشمنوں میں گھرا ہوا ہے پاکستان۔ پھر سیاسی فرقہ واریت اور شدت پسندی، سیاسی بنیادوں پر میں ڈیٹیل میں نے اس پر بات کر دی ہے اس سے پہلے والی ویڈیو میں۔ عدلیہ کا مصالحانہ کردار، عدلیہ کا ایک غیر جانبدارانہ کردار ہونا چاہیے، بڑا ایک سخت قسم کا اور بڑا دلیرانہ قسم کا ان کا جو ہے ایک عمل دخل ہونا چاہیے ریاست کو چلانے کے لیے۔ اگر عدلیہ کمزور ہے تو پورے کا پورا ملک جو ہے تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، جب تک عدلیہ کے اندر خوف خدا، تقوی اور راضی برضا رہنے والا معاملہ نہیں نہ ہوتا، تب تک جو ہے وہ ملک سیدھا نہیں ہو سکتا۔ چاہے جتنا مرضی آپ جمہوری اقتدار کو آگے لیتے جائیں، جو ہے وہ جو مرضی آپ کر لیں، عدلیہ اگر آپ کی کمزور ہے اور وہ اگر قانون پر اگر امپلیمنٹ نہیں کروا سکتی تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں اس بات کو۔ تو عدلیہ کا کردار جو ہے میں سمجھتا ہوں اٹ از دا وائٹل اینڈ دا کی رول فار دا پروسپیرٹی آف اینی کنٹری۔ جی، سیاستدانوں کا ملکی آئین کا احترام نہ کرنا، یہ تاریخ آپ کے سامنے ہے۔ زور آور طبقے پر قوانین کا اطلاق نہ ہونا، یہ بھی آپ آئے روز ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ جمہوری اداروں کا کمزور ہونا، جمہوریت پر شب خون مار دیا جاتا ہے، کچھ جمہوری جو سیاستدان ہیں وہ بھی اس قابل نہیں ہوتے، تو پھر جو ہے دوسرے لوگوں کو، دوسرے اداروں کو پھر انٹرفیئر کرنا پڑتا ہے۔ پھر بیٹا غیر منصفانہ معاشی نظام، دولت کی غلط تقسیم، غربت اور بے روزگاری میں اضافہ، قومی عدم یکجہتی کے اسباب بیان کر رہا ہوں، ناخواندگی میں اضافہ، یعنی ایجوکیشن جو ہے وہ پروسیس آگے نہیں چلتا، لوگ غربت بڑھ جاتی ہے، لوگ اپنے بچوں کو اٹھا کر تعلیم سے اٹھا کر جو ہے وہ کام پر ڈال دیتے ہیں۔ درست ترجیحات کا تعین نہ کرنا، اب ظاہر بات ہے یہ سیاستدانوں نے کرنا ہے نا کہ ہماری ترجیحات کیا ہیں، قومی ادارے تو نہیں کر سکتے، قومی اداروں نے تو تعلیم دینی ہے، عدالتوں نے حکم دینا ہے، فوج نے جو ہے وہ ملک کی حفاظت کرنی ہے، تو یہ سیاستدانوں کا کام ہے نا کہ قومی ترجیحات کو جو ہے نا ڈیفائن کرے گی کہ ہماری ترجیحات ہیں بھائی اور ہم نے ادھر کو جانا ہے، نہ یہاں اس ملک میں ڈیم بنائیں، نہ اس ملک میں جو ہے وہ بجلی کے معاملات حل کریں، نہ اس ملک میں غربت کا خاتمہ کریں، نہ اس ملک میں فیکٹریز لگیں۔ میری بات سمجھ آئی ہے؟ صرف اور دن رات مراعات میں جو ہے وہ اضافہ ہو تو آپ کیسے قومی یکجہتی اس میں قائم کر سکتے ہیں؟ بتائیں مجھے کیسے قائم ہو سکتی ہے؟ تو بیٹا پھر اسی طرح جب حقوق شہریت دینے میں ناکام رہتی ہے ریاست تو پھر قومی عدم یکجہتی اس میں پیدا ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے پھر قومی دولت کرپشن کی جب نظر ہوتی ہے
کرپشن، ہر بندہ محنت کر رہا ہے، ٹیکس دے رہے ہیں ہر چیز کے اوپر، اور دولت جو ہے وہ کرپشن کی طرف جا رہی ہے، تو اس کا بیٹا پھر کیا حال ہوتا ہے کہ قوم میں یکجہتی نہیں رہتی۔ قومی یکجہتی کے اثرات کیا ہیں؟ اگر قوم متحد ہو جائے تو اس کے اثرات کیا ہیں؟ آسان بیٹا، قومی مسائل پر سب کا یکجا ہو جانا، سب قومی ایشوز پر سب اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ قومی ایشوز پر اکٹھا نہ کرنا، ایک عام بات کرنے لگا ہوں، قومی ایشوز پر اکٹھے نہ ہونے دینا، یہی سیاستدانوں کی چال ہے۔ بھئی بات سمجھ آئی ہے؟ سیاستدانوں کی یہی ایک چال ہے، ڈیوائیڈ اینڈ رول، کہ قومی ایشو، جیسے کشمیر کے ایشو پر پوری قوم اکٹھی نہیں ہے، مہنگائی کے ایشو پر پوری قوم اکٹھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور جو ہے دہشت گردی کے ایشو کے اوپر جو ہے کیا پوری قوم اکٹھی ہو کر اور نکلی کسی حکومت کے خلاف، ساری پوری قوم اکٹھی نکلا ہے کہ جی ہمارے اتنے بندے مر گئے ہیں اور ہمارے فوجی اتنے شہید ہو گئے ہیں اور آپ نے کیا کیا ہے ان کے خلاف؟ تو پوری قوم جو ہے قومی ایشوز پر جب اکٹھی نہیں ہوتی بیٹا، تو پھر اس کا کیا ہے؟ یہاں پہ شعر لکھا ہے، ہوتی نہیں جو قوم حق بات پر یکجا، اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے۔ سمجھ آئی بات کی میرے بیٹا؟ تو یہ قوم جو ہے قومی مسائل پر سب کا یکجا ہونا بڑا ضروری ہے۔ اب دیکھیں نا ترکی میں جب انہوں نے کہا جی کہ ڈیموکریٹک سسٹم کو ہم ختم کریں گے، تو لوگ جو ہیں وہ ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے، کیوں؟ کہ وہ قوم ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز دے آر ورکنگ فار دا پروسپیرٹی آف دیئر کنٹری، ان کو پتہ ہے، تو وہ اکٹھے ہو گئے۔ قومی خوشحالی ہوتی ہے اس کے لیے بیٹا، پھر قومی ترقی، ملکی وسائل کا بہترین استعمال ہوتا ہے، آئین اور قانون کی پھر بالادستی ہوتی ہے جب قوم اکٹھی ہوتی ہے، فکری اختلال کا خاتمہ ہوتا ہے، یہ جو فکری انتشار ہوتا ہے، پھر ساری قوم ایک فکر پر اکٹھی ہو کر آگے بڑھتی چلی جاتی ہے، اقوام عالم میں عزت و وقار ہوتا ہے۔ اور باقی بیٹا میں نے کچھ حوالہ جات لکھ دی ہیں، اس حوالہ جات کو آپ میرے بیٹا اس کی آپ تصویر بھی لے لیجئے گا۔ امید ہے انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بڑی ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔